अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुडेज़ वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाऊंगा कि किस तरह एक 21 साल के ग्राफिक डिज़ाइनर ने लिटरली अपने ड्रीम प्रोजेक्ट पे काम किया। एंड दैट प्रोजेक्ट वाज नन अदर दैन डिज़ाइनिंग अ जर्सी फॉर द नेशनल क्रिकेट टीम, दैट टू फॉर अ वर्ल्ड कप। उम्मीद करता हूँ ये स्टोरी आप लोग सुनेंगे, पसंद करेंगे एंड साथ ही साथ इससे बहुत ज़्यादा इंस्पायर होंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये कहानी है ईयर 2010 की, जब मैं स्टिल यूनिवर्सिटी में था। ये मेरे लिए बहुत ही ट्रैजिक साल था। मेरे वालिद साहब की अनफॉर्चुनेटली ट्रैफिक हादसे में वफ़ात हुई 2010 के एंड पे, एंड उसकी वजह से मुझे अपनी एजुकेशन को फ्रीज़ करके वापस सऊदी अरेबिया आना पड़ा। साथ ही मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँ कि प्लीज़ मेरे लेट फादर को दुआ में याद रखिएगा। जैसे मैंने जिक्र किया, ये इमोशनली मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल किस्म का ईयर था। एंड आई थिंक अल्लाह की तरफ से कुछ ऐसा हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह आई वॉज एबल टू वर्क ऑन माई ड्रीम प्रोजेक्ट। ये सब हुआ कैसे? वेल, क्रिकेट हैज़ ऑलवेज़ बीन माई पैशन। खेलने का इतना नहीं, आई हैव ऑलवेज़ बीन एन इंट्रोवर्टेड पर्सन, तो खेलने का इतना ज़्यादा शौक नहीं था। देखने की हद तक वेल, आई एम सुपर पैशनेट और इमोशनल किस्म का फ़ैन। एक तरफ था क्रिकेट और एक तरफ था डिज़ाइन। ये दोनों पैशंस, इनको एक प्लेटफॉर्म पे मैं किस तरह लेके आ सकता था? वेल, इतनी कोई रॉकेट साइंस नहीं है। क्रिकेट की नेशनल टीम के लिए जर्सी डिज़ाइन करना, इट वाज अ ड्रीम प्रोजेक्ट ऑफ माइंड। ये किस तरह से मुमकिन हुआ? वेल, 2009 से आई हैव बीन अ पार्ट ऑफ pakpassion.net। ये पाकिस्तान क्रिकेट की सबसे बड़ी ऑनलाइन कम्युनिटी है एंड प्रॉब्ली वर्ल्ड क्रिकेट में भी वन ऑफ द लार्जेस्ट कम्युनिटी है। इट्स अ ग्रेट प्लेटफॉर्म क्रिकेट रिलेटेड डिस्कशंस के लिए, एंड आई हैव बीन अ पार्ट ऑफ इट फॉर आई गेस ओवर 12 years। सो 2009 में जब मैंने ज्वाइन किया तो आई वॉलंटरली गेव माई सर्विसेज एज ए ग्राफिक डिज़ाइनर। तो मैं वहाँ पे कुछ चंद एक बैनर्स या बैकग्राउंड्स या इस तरह की चीज़ें जो भी अपकमिंग सीरीज़ होती थी पाकिस्तान की, उसके हवाले से डिज़ाइन कर दिया करता था। एंड एवरीवन एब्सोल्युटली अप्रिशिएटेड माई वर्क एंड लव्ड इट। सो वहाँ से थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिला। ये है वो पाक पैशन का लोगो जो कि मैंने डिज़ाइन किया था अलॉन्ग विद वेरियस अदर ग्राफिकल एलिमेंट्स ओवर द पीरियड ऑफ टाइम। इसके बाद इनफैक्ट मैंने पाक पैशन को एज अ प्लेटफॉर्म यूज़ करते हुए अपनी टी शर्ट लाइनअप जो कि फोकस थी पाकिस्तान क्रिकेट पे, वो भी लॉन्च की। एंड करीबन मैंने 100 से ज़्यादा टी शर्ट्स इस प्लेटफॉर्म के थ्रू बेच दी थी। ये है वो कुछ डिज़ाइंस जो कि मेरी टी शर्ट लाइनअप का हिस्सा थे। बाय द वे, ये मेरा फाइनल ईयर का यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट था एंड आई वॉज एबल टू मोनेटाइज इट दिस वे। एंड देन केम द ईयर 2010। वेल, ये जो वेबसाइट है pakpassion.net, इसको रन करते हैं साज सादिक, हु इज़ अ रिनाउंड क्रिकेट जर्नलिस्ट बेस्ड इन यूके। आई एम श्योर आप में से जो भी क्रिकेट के फॉलोअर्स हैं, आपने साज सादिक की ट्वीट्स कभी ना कभी देखी होंगी। सो बेसिकली साज वॉज इन टू द क्रिकेट कम्युनिटी एंड उनके कनेक्शंस बहुत ज़बरदस्त थे। सो थ्रू हिज कनेक्शंस he was able to launch a kit design competition back in 2010. Well, इस competition में ये था कि पाक पैशन पे जो भी members थे वो लोग अपनी अपनी पसंद के डिज़ाइन करें, स्केच करें, किसी भी तरह से अपनी जर्सी डिज़ाइंस करें, whatever their vision is, whatever their creativity is, and वो सबमिट करें। And eventually जो कि winning designs थे, they were supposed to be sent out to Boom Boom for the design of upcoming World Cup 2011's jersey. सो नेचुरली मैंने भी कॉपी पेंसिल निकाली और मैंने अपने आप को रोका नहीं। आई थिंक आई सबमिटेड ओवर 8 या 9 डिज़ाइंस, जिसमें ट्रेनिंग किट्स थी, कुछ प्लेइंग किट्स थी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो बेसिकली मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 10 साल पुराना डेटा था एंड वो कहीं इधर उधर हो गया। बट लकीली आई फाउंड दिस इमेज फ्रॉम अ वेब आर्टिकल, एंड इस इमेज में ये जो आप डिज़ाइंस देख सकते हैं, दीज वर फ्यू ऑफ द डिज़ाइंस दैट आई डिड जो कि शॉर्ट लिस्ट हुए थे। तो आई हैड लिटिल टू नो होप, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कि मेरा कोई डिज़ाइन सेलेक्ट होगा या ऐसा कुछ होगा। बट एज दे से, व्हेन यू आर लीस्ट एक्सपेक्टिंग इट, इट हैपन्स। एंड यही मेरे साथ हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, वन ऑफ माई डिज़ाइन वॉज चूजन एज द विनर एंड इट वॉज सेंट आउट टू बूम बूम। उसके बाद एक आध महीने का साइलेंस। ऑफ कोर्स कोई भी ऐसा मेगा इवेंट होता है, इससे पहले जो किट का डिज़ाइन होता है वो आउट नहीं किया जाता, क्योंकि फिर मार्केट में 2 नंबर या काउंटरफिट जर्सीज बहुत ज़्यादा आम हो जाती हैं। लिहाजा इट वॉज केप्ट एज अ सीक्रेट। एंड उस 1-1.5 महीने में मैंने जिस तरह से सब्र किया, वेल only I know. And eventually the good news came and I was literally over the moon.
میں ابھی بھی اس بارے میں سوچوں تو میری ایکسائٹمنٹ کا لیول یہاں تک چلا جاتا ہے. سو ایونچولی ہوا یہ کہ بوم بوم ڈیسائڈیڈ ٹو یوز مائی ڈیزائن اینڈ گاٹ انسپائرڈ فرام اٹ. سو 70 یا 80% جو ڈیزائن کے ایلیمنٹس تھے دے ور دیئر بیسڈ آن مائی ڈیزائن سبمیشن. اس کے بدلے مجھے آفیشیلی ریکگنیشن ملی, گفٹس ملے, اینڈ ویل the most important part was yet to come. Anyway, so the World Cup came and it was a completely different experience watching the team playing while wearing the design that you had designed. But story یہاں پہ ختم نہیں ہوتی. اسٹوری انفیکٹ یہاں سے شروع ہوتی ہے. ورلڈ کپ ختم ہونے کے بعد علی احسان جو کہ بوم بوم پہ CEO تھے, ان کی طرف سے مجھے کانٹیکٹ کیا گیا. اینڈ تھینک فلی کیونکہ ان کو کام بہت زیادہ پسند آیا تھا, دے وانٹیڈ ٹو ہیو مائی سروسز فار فیوچر. اس کے بعد یہ تھا کہ نیکسٹ ایئر ہمارے 2 میگا ٹورنامنٹس آ رہے تھے, ایشیا کپ 2012 اینڈ دا T20 ورلڈ کپ. ان ٹورنامنٹس کی کٹ ڈیزائن کی پچ کے لیے بوم بوم ری ہائرڈ می. اینڈ یہ وہ ایکسائٹنگ ٹائم تھا جب آئی واز ایبل ٹو ڈائریکٹلی کولیبریٹ ود دا بوم بوم ڈیزائن ٹیم اینڈ کم اپ ود آل آف دیز ڈیزائن پچز. سو ہوا یہ کہ آئی ورکڈ آن کمپلیٹ کٹس جس میں ٹریننگ کٹس تھی, پلینگ کٹس تھی, اینڈ لاٹ آف ڈفرنٹ ایکسیسریز. اینڈ ایونچولی وی سبمٹڈ دیز ٹو PCB. انفارچونیٹلی بوم بوم کا کانٹریکٹ رینیو نہیں ہو پایا اینڈ AJ اسپورٹس ریپلیسڈ بوم بوم ایز دا کٹ سپلائر آف پاکستان کرکٹ بورڈ. لیکن اس کے بعد بھی جو علی بھائی اینڈ بوم بوم کے ساتھ جو ریلیشن تھا دیٹ کنٹینیوڈ. اینڈ انفیکٹ اس کے بعد جس پروجیکٹ پہ میں نے کام کیا آئی اسٹل ریگارڈ اٹ ایز ون آف دا بیسٹ پروجیکٹس دیٹ آئی ہیڈ ڈن. یہ پروجیکٹ تھا بوم بوم کی 3 ڈفرنٹ رینجز وچ دے ور لانچنگ, اینڈ آل آف دیز رینجز ور ریپرزینٹیڈ بائی دا اسٹارز آف دا کرکٹنگ ورلڈ, اینڈ جو کہ آف کورس میرے بھی ہیروز تھے. وی ہیڈ ایریگنس رینج جو کہ ہرشل گبز اینڈ محمد حفیظ ریپرزینٹ کر رہے تھے. دین وی ہیڈ بلیز جو کہ عمر گل اینڈ اے کپل آف ادر فارن پلیئرز ور ریپرزینٹنگ. اینڈ دین لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ سگنیچر رینج ود دا ون اینڈ اونلی شاہد خان افریدی. سو مجھے یہ ٹاسک دیا گیا ان تینوں رینجز کی برانڈنگ فرام A to Z, کلر اسکیم سے لے کے, پیٹرن سے لے کے, لوگوز سے لے کے, جو بھی ساری ڈیزائن ہوں گی چیزیں, اینڈ آل آف دا اڈیپٹیشنس, یہ سب تھی میری رسپانسبلٹی. اینڈ دا بیسٹ پارٹ واز ٹو ایکچولی ورک ود دا کرکٹرز ایز اے ٹیم بیکاز ان کے انپٹس اینڈ ان کی انسپریشنس یہ ساری فائنل رینجز کے ڈیزائن میں ریفلیکٹ ہونی تھی. سو اٹ واز دا ڈریم پروجیکٹ اسکوئر اور شیل آئی سے کیوب. ایونچولی اس پروجیکٹ میں کیا کیا چیزیں تھیں اینڈ وہ کیا ڈیلیوریبلس تھے اینڈ وہ کیا سارا پروسیس تھا, آئیے آپ کو دکھاتا ہوں. ویل آئی ہوپ یہ اسٹوری آپ لوگوں کو انٹرسٹنگ بھی لگی ہوگی, مزہ آیا ہوگا آپ لوگوں کو کام دیکھ کے, اینڈ جس طرح سے میرا سارا ورکنگ پروسیس رہا. ایونچولی جب میں نے اپنے ڈیزائنس بڑے بڑے میچز میں بڑے بڑے پلیئرز کے ہاتھ میں کرنچ سچویشنس میں دیکھے تو دیٹ فیلنگ واز ٹوٹلی ڈفرینٹ, اینڈ آنیسٹلی آئی کین ناٹ پٹ دوز ان ورڈز. واضح رہے کہ میں 21 سال کا گرافک ڈیزائنر تھا جو کہ اسٹل یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا. آئی ایم شیور اگر آپ لوگ بھی اس ایج گروپ میں ہیں تو آپ لوگ بہتر طریقے سے ریلیٹ کر پائیں گے کہ وہ ایکسائٹمنٹ اور یہ اتنے بڑے پیمانے پہ پہلا پروجیکٹ کرنا کتنا زیادہ معنی رکھتا ہے. اینڈ لکیلی ایز اے سیڈ بینگ اے پاکستانی کرکٹ فین, بلکہ سپر پیشنیٹ فین, جو ایکچوئل میموریز اور مومنٹس وجود میں آئیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بھی ڈیفینیٹلی میموریبل ہوں گی. شاہد افریدی کا وہ چارلز لینگرفیلڈ آئی تھنک یہی بالر تھے, ان کے خلاف چھکا جو کہ اسٹیڈیم سے باہر گیا تھا. ویل آپ کے لیے یہ کسی اور پرسپیکٹو سے زبردست میموری ہوگی, میرے لیے بھی اس پرسپیکٹو سے تھی, لیکن میرا ایک اور پرسپیکٹو بھی تھا. جو بیٹ وہ یوز کر رہے تھے دیٹ واز ڈیزائنڈ بائی می. اس کے علاوہ اور بھی بہت زیادہ میموریز, جس طرح کہ T20 کا ورلڈ کپ تھا, بہت ہی پھنسا ہوا میچ تھا اگینسٹ ساؤتھ افریقہ, جو کہ آلموسٹ وی ور ڈاؤن اینڈ آؤٹ, اینڈ دین کیم عمر گل اگین ہولڈنگ دا بیٹ دیٹ آئی ڈیزائنڈ, اینڈ ہی اسمیش دا بال آل اوور دا پارک. تو اس کی میموریز بھی آئی ایم شیور ایز اے پاکستانی ڈیفینیٹلی بہت زیادہ ہائیلی ریگارڈیڈ تھیں. اینڈ دین ایز اے ڈیزائنر اٹ مینٹ ٹوٹلی ڈفرینٹ, آئی مین ان اے اسپیشل وے ٹو می. ویل آئی ہوپ اس ویڈیو سے آپ لوگ انسپائر ہوں گے کہ کس طرح سے ایک 21 سال کا بچہ جو کہ اوورسیز سعودی عرب میں بیٹھا ہوا تھا اینڈ میئرلی تھرو اے لیپ ٹاپ اینڈ این انٹرنیٹ کنیکشن, کس طرح سے اس نے پاکستان کرکٹ بورڈ, بوم بوم اینڈ مور امپورٹنٹلی بلکہ موسٹ امپورٹنٹلی اپنے ڈریم پروجیکٹ پہ کام کیا. اس ایکسپوجر کے بعد میرے گولز, میرے ایمز اور میرا ویژن ڈیفینیٹلی بڑا ہوا اینڈ بہتر ہوا.
سو اس ویڈیو کو یہیں ختم کرتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ لوگ پسند کریں گے. لائک کریں, شیئر کریں, اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل اف یو ہیونٹ ڈن سو آلریڈی. I'll see you guys in the next video. Take care. اللہ حافظ.